بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى، فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه يطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه، فإنما نحن به وله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا تمام قسم کی حمد و ثنا بڑھائی بزرگی کی بریائی اللہ الرحمن ذو الجلال والاکرام کی ذات پاک کے لیے ہے بے شمار لا تعداد درود و سلام سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین حضرت محمد کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی کے لیے محترم بزرگو عزیز طالب علموں نہایت قابل احترام علماء کرام اور میری معززات بہنوں عزت والی بیٹیوں اس صورت میں آپ سے پہلی ملاقات ہو رہی ہے میں اس مجلس میں اس ملاقات میں یہ چاہوں گا کہ اپنے سامعین کو ایک فکر دے کے جاؤں زندگی بڑی مختصر ہے اور لمحہ لمحہ ہم سے جدا ہونے کے لیے قریب ہو رہی ہے زندگی ویسے سب کے لیے بڑی قیمتی ہے لیکن مومن کے لیے زندگی بہت زیادہ قیمتی ہے چونکہ مومن ایک مقصد کے لیے زندہ رہتا ہے اور کافر کا کوئی مقصد نہیں ہے سوا دنیا کمانے کی مومن اس فکر سے زندگی گزارتا ہے کہ میں نے اس کا جواب دینا ہے مجھ سے میری زندگی کے متعلق پوچھا جائے صبح کیسے ہوئی شام کیسے ہوئی دوپہر کیسی ہوئی رات کیسے گزری تیری نوجوانی کیسے گزری تیری جوانی کیسے گزری تیرا بڑھاپا
کیسے گزرا، تیری زندگی کیسے گزری، تیرے پاس مال کس طرح آیا، پھر تو نے وہاں اس مال کو کس طرح خرچ کیا۔ جب بندے کو اتنے فکر ہوں تو اس کی زندگی، اور اس بندے کی زندگی جس نے حساب نہ دینا ہو، جس کو حساب کا فکر نہ ہو، کتنا فرق ہوگا اس دونوں کی زندگی میں۔ الدنیا سجن المومن و جنت الکافر، فرمایا مومن اس دنیا میں اس طرح رہتے ہیں جس طرح وہ قیدی ہے، وہ قید خانے میں رہتے ہیں، جیل میں رہتے ہیں، اور کافر اس دنیا میں اس طرح رہتے ہیں جیسے دنیا جنت ہے۔ اور دونوں میں کتنا فرق ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث مبارکہ جو بیان فرمائی ہے، جنت اور دوزخ کی مثال دی ہے، جنت اور دوزخ میں کتنا فرق ہے۔ اگر میں اس بحث میں چلا گیا تو وقت گزر جائے گا، میں نے بہت ساری آپ سے باتیں کر لی۔ جنت سب سے اوپر ہے، جنت سے اوپر اللہ کا عرش ہے، اور جہنم سب سے نیچے۔ یہ ظاہری فرق کتنا ہے اور وہاں رہنے کا کتنا فرق ہے۔ جنتیوں سے اللہ نے وعدہ کیا ہوا ہے، نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون نزلا من غفور رحیم۔ یہ مومن میرے دوست ہیں اور میں مومنوں کا دوست ہوں۔ اس دنیا کی حیاتی میں بھی، اخروی زندگی میں بھی میری ان کی دوستی ہے، انہوں نے میرے ساتھ وعدہ کر رکھا ہے، یا اللہ دنیا کی ساری زندگی میں جس طرح آپ چاہیں گے ہم کریں گے۔ مومن کا اللہ سے کیا وعدہ ہے، یا اللہ اس زندگی میں جس طرح آپ چاہیں گے عرش پہ بیٹھے میں زمین پہ ویسے کر کے دکھاؤں گا۔ اور فرمایا جب یہ زندگی ختم ہوگی پھر اللہ کے وعدے شروع ہو جائیں، اللہ فرمائیں گے میرے بندے تو کیا چاہتے ہیں، میں یا اللہ اتنا کچھ ملنے کے بعد میں کیا چاہتا ہوں۔ فرمایا یہاں اس زندگی میں میری ڈیمانڈ تھی، میرے مطالبے تھے جو تو پورے کرتا رہا، اور اب موت کے بعد تیرے ساتھ جو میں نے وعدے کیے ہیں 30 پاروں میں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین میں، آج وہ پورے ہونے کا وقت ہے، مانگ کیا مانگتے ہیں، تو مانگتا جا میں عطا کرتا جاؤں، تب بھی مجھے لگتا نہیں ہے وعدے پورے ہو جائیں۔ تو مانگتے کچھ نہیں، میں تو بہت کچھ دینے کے لیے تیار ہوں، تو مانگتے کچھ نہیں۔ یا اللہ میں مانگوں کیا، مجھے تو وہ نعمتیں مل چکی ہیں
جو کبھی کسی آنکھ نے دیکھی نہیں, کبھی کسی کان نے سنی نہیں ہے, کبھی کسی نے خواب میں بھی نہیں دیکھی, کسی کے تصور میں کبھی نہیں آئی. یا اللہ وہ نعمتیں آپ نے دے چھوڑی, اب میں مانگوں تو کیا مانگوں؟ اللہ فرماتے ہیں اور مانگ. یا اللہ میری انتہا ہو گئی, میں نے اپنے علم کے مطابق بہت کچھ مانگ لیا اور تو نے میرے علم سے بڑھ کے مجھے دے دیا. فرمایا ہاں کچھ ایسی اور چیزیں بھی ہیں جو تو نے دنیا میں سنی تھی اور ابھی تک وہ پوری نہیں ہوئی. حدیث پاک میں آتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ پاک فرمائیں گے او جنتیو ایک میدان میں جمع ہو جائے, جنتی ایک میدان میں جمع ہو جائے, انتظار میں ہوں گے کہ اللہ تعالی ہمیں کیا عنایت کریں گے, اس اجتماع کا مقصد کیا ہے. حدیث پاک میں آیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ رب العزت جلوہ گر ہوں گے, آواز آئے گی کہ آج میں نے وہ نعمت آپ کو عطا کرنی ہے کہ تم اس نعمت کو حاصل کرنے کے بعد پہلی نعمتوں کو چھوٹا جانو گے, پہلی نعمتوں کو حقیر جانو گے, اس کے مقابلے میں پہلی نعمت نہیں ہے. اللہ رب العزت سارے پردے ہٹا کے جنتیوں کو اپنا دیدار کروائے. اور اعلان کریں گے جنتیوں تم دنیا میں رہے, تم نے اس خوف سے زندگی گزاری کہ کہیں عرش والا ناراض نہ ہو, میرے اس کام پہ کہیں میرا اللہ ناراض نہ ہو جائے. تم نے ٹٹول ٹٹول کے قدم رکھے, سنبھل سنبھل کے چلے, اپنی ساری زندگی میرے خوف اور ڈر سے گزاری. کیوں جی ایسا ہی ہے نا, مومن ایسے ہی کرتے ہیں, کاروبار کرتے ہیں تب بھی ڈرتے رہتے ہیں کہیں کم نہ تولا جائے, کہیں ملاوٹ نہ ہو جائے, کہیں کسی سے زیادتی نہ ہو جائے, کسی مسلمان سے دھوکھا نہ ہو جائے, کسی مسلمان کو ایسی چیز نہ دے بیٹھوں جو چیز ناقص ہو مجھے علم بھی ہو, کہیں میں ناجائز منافع نہ لے لوں, کہیں میں کسی بھائی کو گالی نہ دے دوں, کسی بھائی کی غیبت نہ کر لوں, کسی بھائی کا گلہ نہ کر لوں, کہیں میں اپنے کسی بھائی کو زود و کوب نہ کر لوں, کہیں میں کسی اپنی بہن بھائی کا حق نہ کھا لوں. اللہ اکبر اللہ اکبر. یہاں مجھے وہ آیات یاد آ رہی ہیں جو بندہ قیامت کے دن پڑے گا, جب اس کے دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ فهو في عيشة راضية في جنة عالية
قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. فرمایا کچھ لوگ خوش نصیب ایسے ہوں گے جن کے دائیں ہاتھ میں ان کا زندگی کا رجسٹر دیا جائے گا, نتیجے کا کاغذ دیا جائے گا. وہ کہتے پھریں گے آؤ نا لوگوں میرے دوستو جمع ہو جاؤ, میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں. میری امی ابا بھی آ جائیں, میرے بہن بھائی بھی آ جائیں, میری اولاد بھی آ جائے, میرے دوست یار بھی آ جائیں, میں نے ان سے ضروری بات کرنی ہے. اس خوشی کا اظہار کر رہا ہوگا کہ اللہ نے کامیاب لوگوں کے دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دینا ہے, نتیجے کا کاغذ دینا ہے. چونکہ میرے دائیں ہاتھ میں میرا اعمال نامہ ملا ہے, میرا نتیجہ ملا ہے, میں سارے جگ کو بتانا چاہتا ہوں اللہ نے مجھے کامیاب کر دیا ہے. اور اس کامیابی کا راز یہ ہے, اس کامیابی کی بنیاد یہ ہے, انی ظننت انی ملاقن حسابیا, میں تو دنیا میں اس حالت میں رہا تھا کہ ایک وقت آئے گا مجھے یقین ہے میری اللہ سے ملاقات ہوگی, اور اللہ سے ملاقات میں مجھے حساب دینا پڑے گا. میں نے اس لیے اپنے حساب کو گن گن کے رکھا, میں حساب سے چلا, میں حساب سے میں نے کھایا, میں نے حساب سے پیا, میں نے حساب سے استعمال کیا, کیونکہ مجھے یقین تھا ان ایام کا, اس زندگی کا اللہ کے سامنے حساب دینا ہے. یہ ایک مومن کی زندگی ہے, یہ ایک مسلمان کی زندگی ہے. کیا میں یہ پوچھ سکتا ہوں کہ ہم ایسی ہی زندگی گزار رہے ہیں؟ ہمارے درمیان کاروباری لوگ بھی موجود ہیں. حدیث پاک میں آتے ہیں ہر بندے سے چار سوال ہوں گے, کتنے ہوں گے؟ جب تک وہ ان چار سوالوں کا جواب نہیں دے گا اس وقت تک اللہ کی جناب سے, اللہ کی کچہری سے اس کو ادھر ادھر نہیں ہونے دیا جائے گا. آپ نے حدیث تو سنی ہوگی, چار سوالوں کا جواب دیے بغیر کوئی بندہ اللہ کی کچہری سے ادھر ادھر نہیں ہو سکے گا. ادھر بھی فرشتہ کھڑا ہے, ادھر بھی فرشتہ کھڑا ہے, پیچھے بھی فرشتہ کھڑا ہے, سامنے اللہ رب العزت. فرمایا اللہ پوچھیں گے میں نے تجھے کتنی زندگی دی؟ یا اللہ مجھے 50 سال زندگی دی, 60 سال, 90 سال, 100 سال, 200 سال. اچھا, اس میں ایک جوانی کا دور تھا, جوانی کا دور. یہ جوانی کا دور بھی بڑا عجیب ہے, بڑے بڑے پھسل جاتے ہیں اس جوانی میں. اللہ کی توفیق کے بغیر بندہ جوانی میں محفوظ نہیں رہ سکتا. بس یہی دعا کیا کریں میرے عزیز بچوں اور نوجوان ساتھیوں, اللہ سے دعا کیا کریں, یا اللہ ہماری جوانی کو محفوظ کر لے, ہماری جوانی کو داغ سے, دھبے سے یا اللہ بچا لے. کیونکہ بندہ اپنی طاقت اور پاور سے, خاص کر کے جوانی میں, گناہ سے نہیں بچ سکتا جب تک اللہ کی مدد نہ ہو, اللہ کی توفیق نہ ہو. جوانی کہاں گزاری تھی؟ جوانی میں شارٹ کٹ کر رہا ہوں, بات کو آگے چلا رہا ہوں. جوانی کہاں گزاری تھی؟ جوانوں ذرا سوچو کس طرح حساب دے رہے ہیں, کس
کس طرح اللہ کو حساب دیا. اور یہ سوال کرنے والا ایسا ہے جس کو ہماری خلوتیں، ہماری علیحدگیاں، ہماری راتیں، ان کا پہلے ہی پتہ ہے، اس سے کوئی چیز مخفی نہیں. ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، اللہ سے کوئی چیز مخفی نہیں ہے، اللہ ہر چیز کو ایک جیسا دیکھتے ہیں، اندھیرا ہو یا روشنی ہو، دن ہو یا رات ہو، جنگل ہو یا شہر ہو، جہاں کہیں انسان رہتا ہے اللہ کی مخلوق رہتی ہے، اللہ اس کو خوب جانتا ہے، اس کی حالت کو خوب جانتا ہے، اس کی نیت کو خوب جانتا ہے. دل دریا سمندروں ڈونگے تے کون دلاں دیا جانے، ایسے ہی شعر آ گیا میرے سامنے، ویسے میرا مزاج نہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دل کی اتھا گہرائیوں میں جو چیزیں ہمارے اندر چھپی ہوئی ہیں وہ بھی اللہ کے سامنے اس طرح ظاہر ہے جس طرح میں اپنی تلی کو، اپنی ہتھیلی کو دیکھا. لوگ کہتے ہیں دل کی بات کون جانے، ہم کہتے ہیں دل کی بات اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. کہتے ہیں ہمارے بزرگ ایسے ہیں جی، آپ ذرا سوچ کے دیکھیں، وہ آپ کی سوچ کی بات کو بتا دیں گے. چلو ہم تو نہیں مانتے بھائی، کیونکہ اس پہ ہمیں دلیل کوئی نہیں ملتی. اللہ کی بات کو مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جانتے ہیں. تو جب امتحان لینے والا، پوچھنے والا اس پوزیشن میں ہے کہ اس کو پہلے سب کچھ پتہ ہے، تو بندہ کس طرح جھوٹ بولے گا، کس طرح معاملہ چلے گا؟ اچھا دوسرا سوال کہ ساری زندگی کس طرح گزاری ہے؟ چلو جوانی میں تو نادانی میں تھا، تو جب تو سیانہ ہو گیا تھا اس وقت کس طرح رہتا تھا؟ تیرے شب و روز کس طرح گزرتے تھے؟ اب تیسرا سوال یہ ہے کہ تیرے پاس جو مال موجود تھا، کیوں جی مال سے بڑا پیار ہے نا، ہے یا نہیں؟ بولتے نہیں یار، میں نے جب کہا کہ خرچ کرو پھر آپ کہیں گے نہیں. اب میں پوچھتا ہوں پیار ہے یا نہیں مال سے؟ بڑا پیار ہے آپ کو، تو ہے ہی، آپ تو، آپ کے پاس تو ہے نہیں. میں جن سے پوچھنا چاہتا ہوں وہ بالکل خاموش ہیں. میں نے ابھی جب ادارے کے لیے بات کرنی ہے تو پتہ چلے گا کہ پیار ہے یا نہیں. پیسہ کہاں سے کمایا، کس طرح کمایا؟ جھوٹ بول کے، کام تول کے، فراڈ کر کے، دھوکہ دے کے، ملاوٹ کر کے، سودی، رشوت، کسی کا حق؟ اس طرح لگتا ہے یہاں تو شاہ صاحب نے کوئی ماحول اس طرح بنایا ہے کہ یہ تو پاکیزہ لوگ ہی سارے جمع ہوئے ہیں. کیونکہ یہ جو میں گناہ گنوا رہا ہوں ہمارے اندر تو موجود نہیں ہوں گے نا. کہاں سے مال کمایا؟ آہ اتنی محبت نہ کیے کریں مال سے میرے بھائیوں، یہ کتنی اچھی چیز نہیں ہے اتنی جتنی ہم سمجھ رہے ہیں. یہ وہ گٹری والی بات ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی، فرمایا میں نے معراج کی رات دیکھا ایک بندے کو، دیکھا اتنی بڑی گٹری ہے، اٹھانا چاہتا اٹھائی نہیں جاتی، کوئی ساتھ مدد کرنے والا تو ہے نہیں. اور واقعی ولا تزر وازرۃ وزر اخرى، قرآن نے سچ کہا ہے کسی کا کوئی بوجھ اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہوگا.
ماں چھوڑ جائے گی، بہن بھائی چھوڑ جائیں گے، اولاد چھوڑ جائے گی، ماں باپ چھوڑ جائیں گے، دوست یار چھوڑ جائیں گے، وہ بیوی چھوڑ جائے گی، سارے ایک دوسرے کو پہچاننے سے انکار کر دیں گے۔ کون اٹھائے گا بوجھ تیرا؟ کون اٹھائے گا بوجھ میرا؟ فرمایا وہ گٹھری کو اٹھانا چاہتا ہے، گٹھری اس سے اٹھ نہیں رہی، لیکن ادھر سے اس کو اور مال نظر آیا، ادھر سے اور، اس کو بھی پکڑ لیا، اس کو بھی پکڑ لیا۔ پہلا بوجھ تو اٹھایا نہیں جا رہا، وہ بیوقوف اور کیوں اٹھاتے ہیں اور کیوں لیتے ہیں؟ کیوں جی، ہمارے پاس اتنا سرمایہ ہے کہ ساری زندگی نہ کمائے تب بھی وہ کافی ہے، لیکن ہم اور جمع کرنے کے لالچ میں، تمے میں، شوق میں اور مال لیے جا رہے ہیں۔ اور میرے بھائی، حساب کس نے دینا ہے؟ اس مال کا حساب کس نے دینا ہے؟ جمع تو کر رہا ہے تو حساب بھی تو ہی دے گا نا۔ عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ ہماری تاریخ کے بہت روشن ستارے ہیں۔ عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ جنہیں عمر ثانی کہا جاتا ہے، وہ جب بیمار ہو گئے، ان کو ایسی امید ہوئی کہ میں موت کی آغوش میں چلا جاؤں گا، تو انہوں نے اپنے بچوں کو جمع کیا۔ حالت کیا ہے، کس پوزیشن میں ہے؟ وقت کے بادشاہ ہے، خلیفہ ہے، عام بندہ نہیں ہے، عام بندہ نہیں ہے، خلیفہ ہے۔ پیسے، مال، دولت پاؤں میں ہے، گرفت میں ہے، جمع کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں۔ بعض لوگ تو ایسے لپکتے ہی رہتے ہیں نا، پھر وہ کہتے ہیں نہیں جی انگور کوڑے کھٹے ہیں، وہ نہیں معاملہ، ان کی دسترس بھی ہے مال، چاہے تو جمع کر لیں۔ بندے ہوتے ہیں ایسے اللہ کے، ملتے کو ٹکرا دیتے ہیں، ملتے کو ٹکرا دیتے ہیں، پاؤں کی نوک پہ رکھ دیتے ہیں۔ میرے سامنے اتنے واقعات پھر رہے ہیں، میں بیان کرنا چاہوں تو وقت نہیں ہے۔ بہت سارے ایسے علماء جن کی تھوڑی تھوڑی تنخواہیں تھیں، انتظامیہ والے لوگوں نے کہا جناب ہم آپ کی تنخواہ بڑھانا چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں جی میری ضرورت پوری ہو رہی ہے، مجھے تنخواہ کی ضرورت نہیں ہے۔ حضرت والدہ گرامی رحمت اللہ علیہ علم کی دنیا میں بہت بڑے شیخ، اور اس وقت تمام شیوخ الحدیث کے یا استاد ہیں یا استادوں کے استاد، نام گرامی، اسم گرامی، حضرت حافظ عبداللہ بٹی مالوی رحمت اللہ علیہ، جامعہ سلفیہ میں 12 سال شیخ الحدیث رہے، جامعہ محمدیہ اکاڑا میں 12 سال شیخ الحدیث رہے، اور بہت سارے مدارس میں انہوں نے پڑھایا، بڑے بڑے علماء سارے ان کے شاگرد تھے۔ ان کی تنخواہ تھی 1000 روپے، یہ سن 83-84 کی بات ہے۔ اتنے بڑے شیخ الحدیث 1000 روپیہ تنخواہ۔ انتظامیہ نے کہا حضرت صاحب ہم نے چھوٹے استادوں کی تنخواہ بڑھانی ہے، تو ہم کس طرح کریں؟ بڑے استاد کی تنخواہ تھوڑی ہے، چھوٹوں کی زیادہ کس طرح کریں؟ میں بھی ان کے ساتھ پڑھاتا تھا، میری 1200 تنخواہ تھی۔ انتظامیہ والے نے 2000 روپیہ ان کے آگے رکھا، انہوں نے فرمایا نہیں مجھے ضرورت نہیں ہے، مجھے ضرورت نہیں ہے حضرت صاحب، یہ ہماری مجبوری ہے۔ فرمایا میں کوئی لٹیرا ہوں؟ کیا فرمایا؟ میں کوئی لٹیرا ہوں؟ میں قوم کا مال لوں
اپنی ضرورت سے زیادہ جتنے مجھے ملتے ہیں میری ضرورت پوری ہو جاتی ہے. مال کی ضرورت نہیں ہے. عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ, میں وہ بات تھوڑی سی پوری کر لوں, جب والد صاحب فوت ہوئے واللہ تلا باللہ ان کے پاس ایک پائی بھی موجود نہیں تھی, اور انہوں نے یہ واقعہ جو میں آپ کو سنانے والا ہوں ہمیں سنایا. عمر بن عبدالعزیز نے اپنے بچوں کو کہا کہ آپ سمجھتے ہوں گے میں نے کہیں خزانہ چھپایا ہوا ہے, یہ میرے جو کمرے ہیں ان میں سمجھتے ہوں گے کوئی خزانہ ہے, یہ تو بیت المال کا کمرہ ہے, یہ میرے گھر کا تھوڑا بہت سامان ہے جو آپ کے لیے کھانے پینے کا ہے, اور یہ تیسرا کمرہ میری عبادت کے لیے ہے, اس میں قضاء حاجت کے لیے ایک جگہ ہے. ابا جی ہم نے کو پوچھا ہے, میں بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے آپ کے لیے دنیا کا کوئی مال جمع نہیں کیا, آپ کے ماموں سلیمان وہ حکومت کر کے گئے ہیں, ان کی اولاد کے پاس بڑا مال ہے, آپ کے لیے کوئی مال نہیں چھوڑ کے جا رہا. وجہ یہ ہے کہ میں یہ پسند نہیں کرتا کہ مال جمع کر کے اس کا حساب میں دوں, عیش و عشرت آپ کریں, میں نہیں یہ چاہتا, میں اپنے حساب کو بھاری نہیں کرنا چاہتا, لیکن مجھے اللہ سے امید ہے کہ ایسا وقت آئے گا سلیمان بن عبد الملک کی اولاد تمہارے ہاں مہمان ٹھہرا کرے گی, اللہ تمہیں اتنا مال دے گا. تاریخ نے لکھا ہے کہ ایسا وقت آیا کہ ان کے ماموزاد بھائی جن کے والد نے بڑا مال چھوڑا تھا وہ کنگال ہو گئے اور یہ بڑے مال کے وارث بن گئے, بڑے مال کے مالک بن گئے. کیوں؟ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, فرمایا مال تو وہ ہوتا ہے جو تقوی کی صورت میں ہو, وہ تقی کے مال میں اللہ ویسے ہی برکت کر دیتا ہے. حلال مال کما کے دیکھیں, تمہیں کھانے میں بھی لذت آئے گی, تمہیں اس مال کے اپنے موجود ہونے میں بھی سکون اور اطمینان محسوس ہوگا. پوچھا جائے گا مال کہاں سے کمایا, اپنی بات پہ آتا ہوں, کہاں سے کمایا. اب اپنے ذرائع آمدن پہ نظر ڈالیں, ہم مال کس طرح جمع کر رہے ہیں. اور دوسرا حصہ لگایا کہاں ہے, لگایا کہاں ہے. اب ہم اپنے لگانے پہ بھی ذرا غور کریں, دین کے کام پہ لگا رہے ہیں. صحابہ کرام پتہ ہے وہ فرماتے تھے ہم کماتے صرف دو وجہ سے ہیں, ایک تو حلال روزی ہمیں مل جائے اور اللہ کے دین کے لیے باقی مال کام آ جائے, تیسرا کوئی مقصد نہیں تھا. تو ہمارے مقاصد اور ان کے مقاصد میں کتنا فرق ہے. فرمایا وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّن غَفُورِ الرَّحِيمِ. اللہ پوچھیں گے کیا چاہیے, مانگو تو صحیح, یا اللہ کچھ نہیں مانگ سکتے سب کچھ ہے,
فرمایا ابھی تو بہت کچھ باقی رہتا ہے، میدان میں جمع ہو گئے سارے جنتی، اللہ کا دیدار کیا اور یہ اعلان سنا۔ اللہ فرماتے ہیں تم نے ساری زندگی خوف میں گزاری، ساری زندگی میرے ڈر میں گزاری، آج میں اعلان کر رہا ہوں آج کے بعد میں کبھی آپ لوگوں پہ کبھی ناراض نہیں ہوں گا۔ ہمیشہ ہمیشہ کی خوشنودی، ہمیشہ ہمیشہ کی رضا آج آپ کو عطا کر دی ہے۔ موجیں مارے موجیں، بڑا کٹھن وقت آپ نے دیکھا، رات کو کئی دفعہ اس لیے جاگ آتی کہیں تہجد ضائع نہ ہو جائے، دکان پہ بیٹھے خوف رہتا کہیں جماعت نہ چلی جائے، بار بار اٹھ کے وضو کرتے ہیں میں باوضو رہنا چاہتا ہوں، اپنے مال کی زکات نکالتا ہے، صدقہ خیرات کرتا ہے، اور اپنے مال جمع کرنے میں فکر مند ہے کہیں حرام کا کوئی روپیہ، حرام کا کچھ اس میں شامل نہ ہو جائے، میرا مال طیب رہے، حلال رہے، اس لیے کہ میں نے اگر حرام مال کھایا نا تو میری ساری باتیں قبول نہیں ہوں گی۔ یہ لمبی لمبی تہجدیں، یہ نمازیں، یہ حج پہ جانا، یہ عمروں پہ جانا، یہ سارا غارت ہو جائے گا، ضائع ہو جائے گا، محنت ضائع ہو جائے گی، اس لیے اپنے مال پہ نظر رکھتے ہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کوئی بندہ حرام کا ایک لقمہ کھا لے، آ دیگوں کی دیگیں، بکروں کے بکرے، یہ کہاں جا رہے ہیں جی؟ یہ جی فلاں سرکار کے دربار پہ جا رہے ہیں، وہاں ان کو ذبح کر۔ میں نے نئی بس لی ہے، نئی گاڑی لی ہے، یہ گاڑی میں لے کے جاؤں گا پاک پتن لاہور، تو وہاں جا کے میں اس گاڑی کو بالکل قریب کر کے بزرگوں سے، تو میں اس بکرے کو اس کے ٹائروں کے نیچے ذبح کروں گا۔ پیچھے مقاصد بہت ہیں، میں لمبی بات نہیں کرنا چاہتا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ مال جو ہم گن گن کے رکھ رہے ہیں، خدا کی قسم آج یہ سونا نظر آتا ہے، آج یہ چاندی نظر آتی ہے، آج یہ سرمایہ نظر آتا ہے، قیامت کے دن یہ تختیاں جہنم کی آگ میں دہکا کے، تپا کے، چہرے پہ، پہلوؤں پہ، جسم پہ لگائی جائیں گی۔ اور گنجا سانپ بنا کے اس مال کو، اس خزانے کو میرے اور تیرے پیچھے لگا دیا جائے گا۔ فرمایا ایسے ازدہا، ایسے سانپ اگر زمین پہ پھونک دیں تو سبزہ ہونا ختم ہو جائے، یہ پکڑ لے گا باچے، کھینچ لے گا، ڈنگ مارے گا، ایک ڈنگ مارے گا 70 سال درد نہیں جائے گی، پیچھے سے اور آ جائے گا۔ کیوں جی، کو فکر پیدا ہو رہی ہے؟ اور فکر پیدا ہو رہی ہے نہیں جی، اوپر اوپر سے جا رہی ہے، باہر دروازے دونوں کھلے ہوئے، اوپر اوپر سے تشریف لے جا رہی ہے، ہم نہیں قبول کر رہے۔ اگر قبول کر لی ہے تو وعدہ کرو کہ ہم کسی سے دھوکہ نہیں کریں گے، ناجائز منافع نہیں لیں گے، کسی کا حق، آج کل نا رواج بن گیا بہنوں کا حق کھانا، بیٹیوں کو حق غصب کرنا، بھائیوں سے داؤ پیچ لگانا، پراپرٹی بڑی مہنگی ہے، کروڑوں کی دکان ہے،
بلا بہن کو کس طرح حصہ دے دیں؟ والد صاحب آپ تو ایسے ہی کہہ دیتے ہیں، آپ کو کیا پتا ہے؟ آپ دیں تو پھر پتہ چلے نا، آپ تو صرف کہتے ہیں بھئی وہ دکان مجھے دے دو، میں بالکل سارا سب کا حق دوں گا، کیا کیا دے دیں گے؟ وہ بہنوں کو نہیں دیتے تو مجھے کس طرح دے دیں گے؟ مولوی صاحب آپ کے پاس ہے نہیں، میں کہتا ہوں ٹھیک ہے آپ دے دیں، تو پھر دیکھیں میں اس کو شریعت کے مطابق بانٹتا ہوں یا نہیں. اچھا ایک اور بڑا طریقہ ہے، بھائی کرام بھی موجود ہیں، میں ایک طالب علم ہوں، اگر میں غلطی کروں تو میری اصلاح کر دینا. پتہ کیا ہوتا ہے، بہن آتی ہے وہ کہتی ہے مجھے رشتہ دے دو یا مجھ سے رشتہ لے لو. پہلے تو یہی بات ہے کہ غریبوں سے ہماری رشتہ داری کوئی نہیں، وہ بہن ہو یا بھائی ہو، وہ ننہال ہوں یا ددھال ہوں. یہ ایک بڑی عجیب بات شروع ہو گئی ہے، مالدار ایک طرف غریب ایک طرف، یہ بانٹ ہے. پہلے تو بانٹ ہوتی تھی، یا شریف بانٹ یہ ہے، یہ نیک لوگ مومن لوگ، یہ کافر لوگ. اب یہ بانٹ ہے کہ یہ سرمایہ دار لوگ اور وہ غریب لوگ. سرمایہ دار لوگوں میں سود خور، رشوت خور، دوسروں کے حق کھانے والے، یہ سارا پارٹی کھڑی ہے. دوسری طرف بہن ایسا کی بھائی ایسا کا غریب ہے، غریب ہے. یہ قسمت آپ نے لکھی ہے اپنی کہ اللہ نے لکھی ہے؟ یہ تقسیم کس نے کی ہے؟ اللہ نے. بڑا چوڑا ہوا بیٹھا ہے تو شاید یہ میرا مال میری عقل سے آیا ہے، تو یہ بات تو قارون نے کہی تھی کہ میں نے مال اپنی ہنر اور اپنی عقل سے جمع کیا ہے. وہ تیرا بھائی بڑا ہے، اس کی عقل بھی زیادہ ہے، سیانہ بھی بڑا ہے، عالم بھی ہے، اگر غریب ہے تو یہ نقص ہے کوئی؟ یہ کوئی نقص نہیں ہے، تیری بھتیجی ہے پڑی ہوئی ہے، تیری بھانجی ہے پڑی ہوئی ہے. اچھا اگر تو نے مجھے رشتہ دینا ہے تو پھر جائیداد کا کبھی مطالبہ نہ کرنا، وگرنہ تیرے ساتھ میرا کوئی رشتہ نہیں ہے، میرے دروازے پہ نہیں آنا. ایسا ہی ہے یا میں ایسے کہہ رہا ہوں؟ ایسا ہی ہے، یہ بات ایسے ہی ہے. کوئی غریب ہو گیا، کوئی امیر ہو گیا، اور یہ کوئی امتیاز کی بات نہیں تھی. اللہ کا قرآن سنا دوں؟ بولو، سنیں گے عمل کریں گے؟ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. اے سارے جہان کے لوگوں، کافر بھی مومن بھی، اچھے بھی برے بھی، سب کو ہم نے پیدا کیا ہے. اللہ فرما رہے ہیں ایک جوڑے سے پیدا کیا ہے، آدم حوا سے پیدا کیا ہے، اور ہم نے یہ قبائل جو بنائے ہیں، کوئی پٹھان ہے، کوئی راجپوت ہے، کوئی ارائی ہے، کوئی جاٹ ہے، کوئی غریب ہے، کوئی امیر ہے، کوئی سفید ہے، کوئی سیاہ ہے، کوئی سرخ ہے، کوئی اور رنگ کا ہے، کوئی خوبصورت ہے، بدصورت ہے. سارے کے سارے لوگوں، ہم نے آپ کو پیدا کیا ہے اور ہم نے آپ کے قبیلے بنائے ہیں. یہ اونچ نیچ کوئی نہیں ہے، کوئی عربی اجمی پہ کوئی فضیلت، مشرقی مغربی پہ کوئی فضیلت نہیں رکھتا، پاکستانی ہندوستانی پہ کوئی فضیلت نہیں رکھتا، کوئی ایک دوسرے پہ
پہ فضیلت نہیں رکھتا یا اللہ، یہ فرق تو ہمیں نظر آ رہا ہے۔ فرمایا فرق صرف ایک ہی ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، میرے نزدیک پیارا وہ ہے، اچھا وہ ہے اور محبوب بندہ میرا وہ ہے۔ یا اللہ، جس کو آپ محبوب کہہ رہے ہیں وہ تو کالے رنگ کا ہے، حبشے کا رہنے والا ہے۔ یا اللہ، موٹے موٹے نقش ہیں، بڑا غریب ہے، غلام ہے۔ اللہ فرماتے ہیں تمہیں ایسا لگتا ہے، مجھے تو یہ بڑا پیارا لگتا ہے۔ میں نے اپنے پیار کی نشانی یہ دکھائی ہے، اپنے محبوب کا مؤذن بنا دیا ہے۔ فرمایا بلال کیا کام کرتا ہے؟ میں جنت میں گیا، میں نے اپنے آگے قدموں کی آہٹ سنی، تو میں نے پوچھا تو بتایا گیا یہ آپ کا غلام بلال ہے۔ کیا عمل کرتا ہے بلال؟ ایک سائڈ پہ ابو جہل ہے، ایک سائڈ پہ ابو لہب ہے۔ لہب کا معنی ہوتا ہے شعلہ، شعلے کا باپ، خوبصورت چہرے والا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا۔ ایک طرف یہ بلال ہے۔ یا اللہ، تجھے نبی کا چچا کیوں نہیں اچھا لگتا؟ یا اللہ، یہ اتنا خوبصورت مکے کا سردار، تو آپ کو اچھا کیوں نہیں لگتا؟ فرمایا جس چیز کو میں پسند کرتا ہوں ان دونوں میں موجود نہیں ہے، تو جس کو میں نے پسند کیا ہے اس کے اندر میں نے جھانکا ہے، مجھے تقوی کے علاوہ کچھ نظر ہی نہیں آیا۔ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی لہم مغفرۃ واجر عظیم۔ اور میں نے اپنے نبی کے صحابہ کے امتحان لیے ہیں۔ کس نے امتحان لیا؟ میں پوچھتا اس لیے ہوں کہ مجھے پتہ چلے آپ موجود ہیں، آپ جاگ رہے ہیں۔ امتحان کس نے لیا؟ اللہ نے دیا۔ کس نے؟ صحابہ نے۔ تو اس کا مطلب اللہ کو بھی پتہ نہیں چلا کہ ایمان کہاں رہتا ہے، صحابہ میں تو ایمان ہے نہیں۔ یا اللہ، میری کروڑ دفعہ توبہ، اگر صحابہ میں ایمان نہیں ہے تو ہمارے اندر کہاں ہے؟ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم، اللہ نے ایسے امتحان نہیں لیا جس طرح ہم لیتے ہیں، فلاں سپارہ سناؤ، فلاں رکوع سناؤ، یا فلاں مضمون کا یہ پرچہ ہے، یہ پیپر ہے، ایسے نہیں ہے۔ اللہ نے دل میں جھانک کے دیکھا اپنے نبی کے ساتھیوں کو، دل پہ جھانک کے دیکھا۔ اللہ ظاہری شکل صورت کو نہیں دیکھتے، اللہ تعالی خوبصورتی کو نہیں دیکھتے۔ ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اجسامكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم، اللہ تمہارے دلوں کی کیفیت کو دیکھتے ہیں، تمہارے عملوں کو دیکھتے ہیں۔ اللہ کو بلال کے دل میں تقوی نظر آیا، صہیب کے دل میں تقوی نظر آیا، ابو ذر غفاری کے دل میں تقوی نظر آیا، اللہ کو اپنے محبوب کے یاروں میں تقوی نظر آیا۔ تو اللہ نے اپنے محبوب کے یاروں کو سرٹیفکیٹ دیا، سند دی۔ کیا؟ رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ۔ یارو، نبی کے یار، نبی کے صحابہ، میں اللہ عرش والا، جنتوں والا، بادشاہیوں والا آپ سے راضی ہوں۔ اور جب یا اللہ ہم کب راضی ہوں گے؟ فرمایا جب میں نے اس دوستی کا بدلہ دیا ہے نا، پھر تم بھی راضی ہو جاؤ گے۔ کیا؟ فرمایا اعلان ہو رہا ہے، او میرے جنتیوں،
میں نے جنت بھی دی، میں نے بہت ساری نعمتیں دی، اب آخری نعمت سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ عبد الاباد تک اس جنت میں رہنا ہے اور میں نے کبھی آپ سے ناراض نہیں ہونا، میری رضا مندی سب سے بڑی نعمت ہے۔ ورضوان اللہ اکبر، بڑی جنت نعمت ہے، بڑی حوریں نعمت ہیں، بڑے پھل فروٹ نعمت ہیں، لیکن اللہ کی رضا سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں ہے مومن کے لیے۔ کیا خیال ہے، بات ختم کرنی چاہیے نہیں ختم کرنی چاہیے؟ تو آج عصر تک جمعہ ہی ہوتا رہے۔ میں بیٹھ کے اس لیے خطبہ دے رہا ہوں کہ میں بیمار ہوں، مجھے ایک دفعہ اٹیک ہو چکا ہے، کبھی کبھی میں سہارے سے خطبہ دیتا ہوں لیکن کبھی کبھی پاؤں کانپنے شروع ہو جاتے ہیں، تو میں ڈرتا ہوں کہیں آپ کو سمجھاتے سمجھاتے میں ہی نہ گر جاؤں۔ کیا خیال ہے، بوڑھے ہو گئے سمجھاتے سمجھاتے؟ آپ نے بھی کہا جی مانیں گے تو تب بات ہوگی نا۔ اور کتنے علماء مر گئے، کتنے فوت ہو گئے، کہاں گئے میر سیال کوٹی، کہاں گئے علامہ احسان لیزہی، کہاں گئے حبیب الرحمان یزدانی، کس کس کا نام لوں میں، یہ مولانا صدیق صاحب کہاں گئے، حافظ عبداللہ روپڑی کہاں گئے، حافظ محمد گوندلوی کہاں گئے، مولانا اسماعیل سلفی کہاں گئے، کہاں گئے سارے علماء؟ کیا آپ سناتے رہے؟ خدا کی قسم اہل حدیث کے علماء یا قرآن سناتے ہیں یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سناتے ہیں، تیسری کوئی بات کرتے ہی نہیں۔ وہ سنا سنا کے مر گئے، ہم وہاں کے وہاں ٹھہرے ہوئے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان چار سوالوں کا جب تک بندہ جواب نہیں دے لے گا وہاں سے قدم اٹھا۔ تو اب ہمیں کیا فکر ہونی چاہیے، کم از کم ان چار سوالوں کا جواب تو تیار کر لینا۔ میرا خیال آپ آئندہ مجھے نہیں بلائیں گے، مجھے امید ہے، کیونکہ میں نے آپ کو کچھ پابندیاں میں نے لگا رہا ہوں، تو پابندی ہم برداشت نہیں کرتے۔ بچہ جوان ہو جائے نا تو ماں باپ کہتے ہیں بیٹا ذرا عشاء کے بعد گھر سے باہر نہ جایا کرو۔ ابا جی کیوں، مجھے خطرہ ہے یہ عمر آپ کی بگڑنے والی ہے تو نہ جائے۔ وہ کہتا ہے ایسے ناجائز پابندیاں نہیں لگانی چاہیے، تو میں نے تو ناجائز نہیں لگائی نا جی، وہ ماں باپ بھی ناجائز پابندی نہیں لگاتے، وہ کہتے ہیں یہ وقت فتنے کا وقت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شام کے بعد بچوں کو باہر نہ بھیجا کرو، تو ہماری ساری سیر سیاحت دوستیاں یاریاں ان کا وقت ہی عشاء کے بعد شروع ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے عشاء سے پہلے سونا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پسند نہیں فرماتے تھے، عشاء کے بعد جاگنا پسند نہیں فرماتے تھے۔ ہماری روٹین کیا ہے، ہم عشاء کے بعد جاگ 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 کے 2 بجے سوتے ہیں، پھر صبح کی نماز فوت ہو گئی، فوت ہو گئی۔ میں تو کہتا ہوں یہ لاش بھی نہیں ملتی، فوت شدہ بھی نہیں ملتی، پڑھی نہیں جاتی۔ نیک لوگوں کی راہیں اختیار کرنی چاہیے، کیونکہ نیک لوگوں کا انجام بھی اچھا ہوتا ہے، برے لوگوں کی راہیں نہیں لینی چاہیے، ان کا انجام برا ہوتا ہے۔ سیانے بن جائیں سیانے، القیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری نظر میں سیانہ پتہ نہیں کون ہوگا، میری نظر میں سیانہ وہ ہے، اللہ کی نظر میں سیانہ وہ ہے جو اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لے اور ایسے عمل کرے جو موت کے بعد کام آنے والے۔ ایسے سیانے بنیں گے انشاءاللہ۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔